تصور میں مدینے کی گلی ہے، اب در بدری ہے نہ غریب الوطنی ہے، وہ شمع حرم جس سے منور ہے مدینہ، کعبے کی قسم رونق کعبہ بھی وہی ہے، اور اس شہر میں بک جاتے ہیں خود آ کے خریدار، یہ مصر کا بازار نہیں شہر نبی ہے، یہ مصر کا بازار نہیں شہر نبی ہے، تو دل کے جذبات نے حاصل یہ سعادت کی ہے، دل کے جذبات نے حاصل یہ سعادت کی ہے، نعت سرکار کے پڑھنے کی جسارت کی ہے، ہر ورق نعت محمد سے مزین پایا، ہر ورق نعت محمد سے مزین پایا، ہر ورق نعت نعت محمد سے مزین پایا، جب بھی قرآن کے پاروں کی تلاوت کی گئے، جب بھی قرآن کے پاروں کی تلاوت کی گئے، جب بھی قرآن کے پاروں کی تلاوت کی گئے، شیر سماعت فرمایا، مسکرا کر بول دیں سبحان اللہ، جن چراغوں کو محمد نے کیا ہے روشن، جن چراغوں کو محمد نے کیا ہے روشن، جن چراغوں کو محمد نے کیا ہے روشن، ارے ان چراغوں کی ہواؤں نے حفاظت کی ہے، ان چراغوں کی ہواؤں نے حفاظت کی ہے، ان چراغوں کی ہواؤں نے حفاظت کی ہے، اس کی عظمت کو بھلا کون سمجھ پائے گا، اس کی عظمت کو بھلا کون سمجھ پائے گا، بولو نا، ارے مسکرا کر بول دیجئے، سبحان اللہ، بڑا اچھا قیمتی شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے، اس کی عظمت کو، اس کی عظمت کو بھلا کون سمجھ پائے گا، جس نے تلواروں کے سائے میں عبادت کی ہے، جس نے تلواروں کے سائے میں عبادت کی ہے، رسالت حضور حبیب ملت سارے اسلام سلیم رضا برن، اس کی عظمت کو بھلا کون سمجھ پائے گا، اس کی عظمت کو بھلا کون سمجھ پائے گا، جس نے تلواروں کے سائے میں عبادت کی ہے، پیٹھ پتھر سے بندھا ٹوٹی چٹائی بستر، پیٹھ پتھر سے پتھر سے بندھا ٹوٹی چٹائی بستر، کس نے اس شان سے دنیا پہ حکومت کی ہے، کس نے اس شان سے دنیا پہ حکومت کی ہے، کس نے اس شان سے دنیا پہ حکومت کی ہے، صابر بھائی تھوڑا آواز بڑھا دو، کس نے اس شان سے دنیا پہ حکومت کی ہے، کس کے طلبوں سے ملے آنکھیں فرشتے اپنی، تھوڑی وہ طاقت باقی ہو تو بولیے گا، شیر سمجھیے گا، کس کے طلبوں سے ملے آنکھ فرشتے اپنے، کس کے طلبوں سے، کس کے طلبوں سے ملے آنکھ فرشتے اپنے،
کس نے اقسام رسولوں کی امامت کی ہے, کس نے اقسام رسولوں کی امامت کی ہے, کس نے اقسام رسولوں کی امامت کی ہے. دل کے جذبات نے حاصل یہ سعادت کی ہے جشن میں تصور